بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آج کی ہماری ویڈیو ایسے اپلیکیشن کے بارے میں ہے جو کہ سعودی عرب کے شہری اور رہائشی لوگوں کے لیے لازمی انسٹال کرنے لینا چاہیے اس اہم اپلیکیشن کا نام ہے توکلنا دوستو سعودی عرب میں رہنے والے تمام دوستوں کے لیے توکلنا لازمی انسٹال کرنے لینا چاہیے اور آج کی ویڈیو میں میں آپ کو توکلنا کے رجسٹریشن کا مکمل طریقہ سکھاؤں گا دوستو توکلنا کا مکمل رجسٹریشن طریقہ جاننے کے لیے میں آپ کو موبائل سکرین پہ لے کے چلتا ہوں سو دوستو ہم موبائل سکرین پہ آ چکے ہیں سب سے پہلے آپ نے پلے سٹور کو اوپن کر لینا ہے اور سرچ بار میں توکلنا لکھ کر سرچ کر دینا ہے جس سے آپ کو کچھ اس طرح اپلیکیشن سامنے آئے گا جس کو آپ نے انسٹال کر لینا ہے انسٹالیشن پروسیس مکمل ہونے کے بعد آپ نے اس اپلیکیشن کو اوپن کر لینا ہے جی دوستو ہم نے توکلنا اپلیکیشن کو اوپن کر لیا ہے جس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم یہاں پر اس اپلیکیشن میں لاگ ان ہو سکتے ہیں اگر کسی کا اکاؤنٹ ہو تو یہاں پر آپ لاگ ان ہو سکتے ہیں اور اگر کسی کا اکاؤنٹ نہیں ہو تو اس کو نیچے سائن اپ کے بٹن کو پریس کر لینا چاہیے دوستو یہاں پر ہمارا اکاؤنٹ نہیں ہے تو ہم نے سائن اپ کے بٹن کو پریس کر دیا جس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر سٹیزن اور ریزیڈنس کا سیکشن الگ ہے اور وزیٹر کا سیکشن الگ ہے تو میں وزیٹر ہوں اس لیے میں نے وزیٹر سلیکٹ کر دیا اور یہاں پر میں اپنا پہچان کے لیے پاسپورٹ کا استعمال کروں گا تو اس کے ساتھ ہی اس خانے میں ہم سے اپنا پاسپورٹ نمبر ریکوائرڈ ہے تو میں نے یہاں پر پاسپورٹ نمبر انٹر کر دیا اور اس کے ساتھ ہی اس دوسرے خانے میں نیشنلٹی کے بارے میں پوچھ رہے ہیں تو میں نے پاکستان سلیکٹ کر دیا اور ساتھ ہی ساتھ میں میں نے اپنا ڈیٹ آف برتھ سلیکٹ کر دیا ڈیٹ آف برتھ سلیکٹ کرنے کے بعد ہم سے اپنا موبائل نمبر کے بارے میں پوچھ رہا ہے تو یہاں پر میں نے موبائل نمبر انٹر کر دیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم نے ٹرم اینڈ پالیسی کا سیکشن ٹک کر کے میں نے نیکسٹ کا آپشن پریس کر دیا دوستو یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہم نے جو نمبر انٹر کر دیا اس پہ ویریفیکیشن کوڈ آئے گا اور یہ ویریفیکیشن کوڈ ہم نے یہاں پر انٹر کر لینا ہے ویریفیکیشن کوڈ انٹر کرنے کے بعد یہ آٹومیٹک اگلے سٹیپ پہ جائے گا اور اگلے سٹیپ میں ہم سے اپنا پاسورڈ کے بارے میں پوچھ رہا ہے دوستو پاسورڈ کریئٹ کرنے کے لیے آپ کو سمال لیٹر کیپٹل لیٹر سمبل اور نمبر کا استعمال لازمی کرنا چاہیے تو یوں ہی میں نے دونوں خانوں میں اپنا پاسورڈ انٹر کر دیا اور نیکسٹ کے آپشن کو پریس کر دیا اس نیکسٹ کا آپشن پریس کرنے سے موبائل اپلیکیشن آگے جائے گی اور سیدھا ہمارا ویلکم پیج اوپن ہوگا تو دوستو یہاں پر توکلنا میں ہمارا اکاؤنٹ کریئٹ ہو چکا ہے اور اسی کے ساتھ ہمارا ویڈیو کمپلیٹ ہو گیا یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کرے اور جو بھی دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں اس سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے مزید کسی کا کوئی سوال ہو تو ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں اور ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے